السلام عزیفہ، یہ جو سجدہ تلاوت ہے اس کے لیے قیام نہیں ہے، سجدہ تلاوت سجدے کا نام ہے، وہ آپ بیٹھ کر کریں اور بیٹھے بیٹھے آپ سلام پھیریں، سجدے میں چلے جائیں، اللہ اکبر کے کے سجدے میں چلے جائیں، وہیں سے جو ہے وہ اللہ اکبر کے کے واپس بیٹھ جائے اور پھر اللہ اکبر کے دوسرا سجدہ کر لے، پھر تیسرا سجدہ کر لے. اٹھنا کوئی جو ہے وہ سجدہ سہو کے لیے، سجدہ تلاوت کے لیے یہ ضروری نہیں ہے.